کراچی میں اسلامی فن خطاطی کی نمائش کا انعقاد کیا گیا جس میں مختلف آرٹسٹوں کے فنپارے اور خطاطی کے منفرد نمونے رکھے گئے تھے۔ عائشہ آفرین کی رپورٹ دیکھیے۔ آج گیلری میں کونہ مشق اور نو آموز خطاطوں کے فنپارے نمائش کا حصہ تھے۔ فنپاروں میں آئل پینٹ اور واٹر کلر کے علاوہ دوسرے میڈیم بھی استعمال کیے گئے، جسے شائقین کی جانب سے سراہا گیا۔ میں سلوس پہ بھی کرتی ہوں، میں نقش پہ بھی کرتی ہوں، دیوان پہ بھی کرتی ہوں۔ نہ صرف انٹرنیشنل بلکہ پاکستان میں تو خیر بہت زیادہ لوگوں نے اس کو پسند کیا، لوگ اس کو گھروں میں لگاتے ہیں۔ آرٹسٹ ایک زون میں جا کے بات کرتا ہے، بس وہ چیز ہونا وہ ان کی پینٹنگ میں شو ہوتی ہے۔ ملک میں اسلامی خطاطی کا قدیم فن ترقی کی مناظر طے کر رہا ہے۔ اس فن کے فروغ کے لیے ایسی نمائشوں کا انعقاد قابل تحسین ہے۔ اسلامی خطاطی مسلمانوں کا ایک قدیم ورثہ ہے، جس کی نہ صرف پاکستان میں بلکہ دنیا بھر میں مانگ ہے۔ اسلامی خطاطی کرنے والوں کا کہنا ہے کہ انہیں خطاطی کر کے ایک سکون ملتا ہے۔ عائشہ آفرین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔